अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आप सब खैरियत से होंगे। CRPC की एक और लेक्चर के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। इस लेक्चर में हम जस्टिस ऑफ पीस की जो ऑफिस है इसको डिस्कस करेंगे, इसकी हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, इस पर केस लॉस क्या हैं, इसकी कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी क्या है, और इसी के साथ इसके पावर एंड फंक्शन क्या हैं, और कौन जस्टिस ऑफ पीस हो सकता है, किस को जस्टिस ऑफ पीस मुकर्रर किया जा सकता है और किस को नहीं किया जा सकता, और इस पर सुप्रीम कोर्ट के मुख्तलिफ आरा क्यों हैं, और इसी के साथ ये ऑफिस हमेशा हमेशा क्रिटिसिज्म की नज़र क्यों होती जा रही है। तो चलिए जी, सबसे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली गो अहेड एंड हिट द सब्सक्राइब बटन। व्हाट एंड हु इज जस्टिस ऑफ पीस? व्हाट का जवाब यह है कि जनाब जस्टिस ऑफ पीस, जस्टिस का जो वर्ड है ये नाउन भी है और वर्ब भी है। जस्टिस, इंसाफ, कि भाई यू हैव टू डू जस्टिस, आपको इंसाफ करना है। यहां पे ये वर्ब हुआ। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, जस्टिस ऑफ हाई कोर्ट, हाई कोर्ट की जस्टिस का मतलब जज। यहां पे जज नाउन बनता है, जस्टिस एक जगह नाउन भी हो सकता है, वर्ब भी हो सकता है। अभी जस्टिस ऑफ पीस, वो शख्स जो पीस के लिए मुकर्रर किया गया है, वो जज जिसका काम अमन, ट्रांसक्वालिटी को बरकरार रखना है, पीस को, सुकून को बरकरार रखना जिस शख्स की जिम्मेदारी है, उसको कहते हैं जस्टिस ऑफ पीस। ये अंडर सेक्शन CRPC सेक्शन 22 इस ऑफिस को क्या किया गया है, बनाया गया है, एस्टेब्लिश किया गया है। लेकिन यहां पे एक चीज ये है कि अंडर सेक्शन 22 जस्टिस ऑफ पीस प्रोविंशियल गवर्नमेंट किसी भी शख्स को मुंतखब कर सकता है कि भाई कोई भी शख्स, वो कोई भी शख्स है, वो एग्जेक्टिव, वो DC है, AC है, या कोई और पटवारी है, कोई भी शख्स अगर प्रोविंशियल गवर्नमेंट ज़रूरी समझता है कि भाई इस शख्स को इस एरिया के लिए जस्टिस ऑफ पीस होना चाहिए, तो वो उसको मुंतखब एक नोटिफिकेशन के ज़रिए कर सकता है। यहाँ सेक्शन 25 में ये बाद में इन सब्स्टिट्यूट किया गया। इसमें एक्स ऑफिशो जस्टिस ऑफ पीस का एक ऑफिस क्रिएट किया गया कि भाई यहाँ पे एक्स ऑफिशो का मतलब होता है बाय वर्च्यू ऑफ ऑफिस। अगर कोई शख्स एक ऑलरेडी सरकारी मुलाजिम है, वो कोई ओहदा रखता है, वो कोई ऑफिस होल्ड करता है, उस ऑफिस में, उस ग्रेड में होने की वजह से, या उस ऑफिस को होल्ड करने की वजह से एक इंतज़ामी इख्तियारात उसको दिए जाते हैं। कुछ इंतज़ामी इख्तियारात, कोई भी शख्स उस ऑफिस को होल्ड करेगा, उसको बाय वर्च्यू ऑफ ऑफिस वो कुछ पावर, कुछ इख्तियारात, कुछ जुरिस्डिक्शंस को एक्सरसाइज कर सकेगा। इसलिए इसको कहते हैं एक्स ऑफिशो जस्टिस ऑफ पीस। कोई भी शख्स अगर वो ऑफिस पे आएगा, उसके पास ये इख्तियारात होंगे, तो वो होता है एक्स ऑफिशो जस्टिस ऑफ पीस। और यहाँ पे एक्स ऑफिशो जस्टिस ऑफ पीस सेक्शन 25 में डिस्ट्रिक्ट जजेस, सेशन जजेस को ये इख्तियारात दिए गए हैं, ये जिम्मेदारी आयद की गई है कि भाई बाय वर्च्यू ऑफ ऑफिस वो अंडर सेक्शन 22 वो जस्टिस ऑफ पीस होंगे और वो कुछ इख्तियारात एक्सरसाइज कर सकेंगे। बहरहाल उन इख्तियारात, वो कौन से इख्तियारात हैं, उनकी तरफ हम आते हैं।
تو جس طرح میں نے آپ لوگوں کو بتایا وٹ اور ہو کا بھی آپ کو جواب مل گیا، کون ہو سکتا ہے اور کیا ہے جسٹس آف پیس. آگے بڑھتے ہیں. ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ کیا ہے؟ ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ بھئی اس آفس کو 1983 میں اسٹیبلش کیا گیا اور 1983 کے بعد 2001 میں اس میں ایک سیکشن، ایک امینڈمنٹ لائی گئی سیکشن 22A میں، جس میں سب سیکشن 6 کو انسرٹ کیا گیا سیکشن 22 میں. ابھی سیکشن 6 جو ہے، سیکشن 6 میں کچھ اختیارات ایسے دیے گئے ہیں جس کو اگر جسٹس آف پیس ایکسرسائز کرے گا تو یہ لگے گا کہ بھئی یہ جو جسٹس آف پیس جو ہے یہ ایگزیکٹو کے اختیارات میں کیا کر رہا ہے؟ مداخلت کر رہا ہے. تو اس لیے یہ سیکشن ہمیشہ انڈر کرٹیسزم رہا کہ بھئی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کی آرٹیکل 175 کلاس 3 کہتا ہے کہ بھئی جوڈیشری اور انتظامیہ الگ الگ چیزیں. سیپریشن آف پاور کا ایک کنسیپٹ ہے. کانسٹیٹیوشن کے اگینسٹ یہ پروویژن ایڈ کی گئی ہے. بہرحال اس پر کیس لاز ہیں، مختلف ویوز ہیں، ججمنٹس ہیں، اس کی طرف ہم آتے ہیں. لیکن یہاں یہ جان لیں کہ بھئی سیکشن 22A کی سب سیکشن 6 کو انسرٹ کیا گیا 2001 میں ایک کرمنل امینڈمنٹ آرڈیننس کے ذریعے. تو یہاں پہ جو اس کے ریلیونٹ پروویژنس ہیں وہ سیکشن 22A اور اسی کے ساتھ 22B میں جو ہے کچھ ڈیوٹیز بیان کیے گئے ہیں کہ جسٹس آف پیس کے کیا ڈیوٹیز ہوں گے. اس کے ساتھ سیکشن 25 میں ایکس آفیشو جسٹس آف پیس کون ہوگا وہ بتایا گیا ہے کہ بھئی ایکس آفیشو جسٹس آف پیس کون ہو سکتا ہے. تو چلے جی، اس پر ججمنٹ ہے PLD 2016 سپریم کورٹ پیج 581. اس کو اگر آپ پڑھیں سپریم کورٹ کی اس ججمنٹ کو، یہ 5 رکنی بینچ نے کیا کیا ہے، اس کوسچن کا جواب دیا ہے کہ ویدر جسٹس ایکس آفیشو جسٹس آف پیس، یعنی ایک ڈسٹرکٹ یا سیشن جج اگر وہ انڈر سب سیکشن 6 آف سیکشن 22A آف CRPC وہ ڈائریکشن دیتا ہے پولیس آفیسر کو کہ بھئی وہ FIR لانچ کرے، یا وہ کسی کرمنل انویسٹیگیشن کو ایک پولیس اسٹیشن سے دوسرے پولیس اسٹیشن یا ایک افسر سے دوسرے افسر کو دینے کا جو اس کو اختیار دیا گیا ہے، whether it is valid, whether this provision is against the constitutional or within the ambit of the constitution. کیا یہ پروویژن جو ہمیشہ یہ کرٹیسائز ہوا ہے کہ بھئی یہ تو ایگزیکٹو کے اختیارات میں مداخلت ہے، کہ بھئی جوڈیشری کو یہ اختیار دیا گیا ہے، اس پولیس ایک ایگزیکٹو اتھارٹی ہے، یہ ایک الگ ایجنسی ہے اور یہ جوڈیشری ایک الگ انسٹیٹیوشن ہے. یہ جو ہے کنسٹیٹیوشن کی جو مین اسپرٹ ہے اس کے اگینسٹ ہے، سپریشن آف پاور کے اگینسٹ ہے. بہرحال اس کوسچن کا جواب یہ PLD 2016 سپریم کورٹ پیج 581 میں یہ طے ہوا کہ بھئی یہ جو اختیارات انڈر سب سیکشن 6 آف CRPC سیکشن 22 سب سیکشن 6 میں جو دیے گئے ہیں، یہ اختیارات اگینسٹ دا کنسٹیٹیوشن نہیں ہے، بلکہ اگر کسی ایکس آفیشو جسٹس آف پیس یہ پاور ایکسرسائز کر رہا ہے، وہ یہ جو اختیارات ہیں، یہ جو پاور ہیں، یہ کوازائی جوڈیشل ایکشنز ہیں،
क्वाज़ाई इन नेचर हैं, ये रिजेम्बलेंस टू एग्जेक्टिव फंक्शन है, लेकिन प्योर एग्जेक्टिव और मिनिस्टीरियल एक्शंस नहीं है। बहरहाल ये सुप्रीम कोर्ट की 2016 की 5 रुकनी बेंच का फैसला था। बाद में एक नेशनल जुडिशल पॉलिसी मेकिंग कमेटी होती है, यानी जुडिशरी से रिलेटेड, वो मुख्तलिफ पॉलिसी बनाती है पाकिस्तान में, जिसका हेड जो होता है वो नेशनल जुडिशल पॉलिसी मेकिंग कमेटी की जो हेड है वो चीफ जस्टिस होता है। चीफ जस्टिस की सरबराही में एक कमेटी तश्कील दी गई, जस्टिस आसिफ सईद खोसा। इसने ये फैसला किया मॉडल कोर्ट के साथ साथ, उसने कहा कि भाई ये जो 22A की जो दरख्वास्त हैं, 22A की जो सब सेक्शन 6 में जो इख्तियारात दिए गए हैं एक्स ऑफिशो जस्टिस ऑफ पीस को, ये जो हैं ये अगेंस्ट द स्पिरिट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है। अभी ये अलग बहस है कि भाई वो 5 रुकनी बेंच और ये जुडिशल पॉलिसी मेकिंग का फैसला, ये तो अगेंस्ट एक दूसरे के जा रहे हैं, तो यहाँ पे किसका फैसला प्रिवेल करेगा, हम उस बहस में नहीं पढ़ना चाहते। हम जस्ट ये देखना चाहते हैं कि भाई ये जुडिशल पॉलिसी मेकिंग कमेटी का जो फैसला है ये क्या कहता है। ये कहता है कि भाई ये जो फैसला किया गया है कि भाई ये एक्स ऑफिशो जस्टिस ऑफ पीस का जो इख्तियार, ये जो ऑफिस क्रिएट किया गया है और जुडिशरी को ये इख्तियारात दिए गए हैं कि भाई वो एग्जेक्टिव, अगर पुलिस अपनी इख्तियारात एक्सरसाइज नहीं करता तो फिर आप उसको एक डायरेक्शन देंगे कि भाई आप इस केस में आप FIR लॉन्च करें। तो उस पर उसने रीज़न भी दिए हैं। जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने कहा है कि भाई हमारे पास पुलिस रूल हैं, इसके मुताबिक पुलिस की जो अपनी रूल है उसके मुताबिक मुख्तलिफ प्रोविजंस हैं कि इन केस अगर पुलिस में SHO या कोई भी अफसर वो FIR नहीं करता तो आपके पास अल्टरनेट रेमेडी अवेलेबल है अंडर पुलिस रूल। आप उस SP को आप दरख्वास्त करें, SP भी अगर नहीं सुनता उसके बाद आप यहाँ पे रिट पे आएँ, कोई भी पिटिशन फाइल करें अंडर 22A। तो यहाँ पे वकला की राय ये थी कि भाई SP भी पुलिस अफसर ही होता है, अगर SHO FIR नहीं करता, जाहिर सी बात है वो उसके नीचे है, ये सारे मिले हुए हैं, अगर एक शख्स नहीं करेगा तो सारे नहीं करेंगे। तो इसलिए जो है ये जो हमारे जो मजलूम तबका है इस मुआशरे की, जो हमेशा विक्टिम रहता है इस पुलिस स्टेट में, जहाँ पुलिस की राज होती है, वो जिसको चाहे जिस पर क्रिमिनल केस बना दे और जिसको चाहे, अगर वो जितना भी संगीन मुजरिम हो उसके खिलाफ FIR नहीं काटती। तो यहाँ पे ये क्रिटिसाइज़ किया गया। तो बहरहाल अभी जो है प्रोसीजर ये है कि भाई अगर आप 22A की एप्लीकेशन करते हैं, इन केस 22A की एप्लीकेशन कब की जाती है, इसके ग्राउंड्स हैं। कुछ जिम्मेदारियां अंडर सब सेक्शन 6 सेक्शन 22 CRPC जस्टिस ऑफ पीस की हैं कि इन केस अगर पुलिस ऑफिसर पुलिस स्टेशन में आप जाते हैं, कोई कॉग्निजेबल ऑफेंस आपके ख़िलाफ़ हुई है और आप पुलिस स्टेशन जाते हैं, वहाँ FIR नहीं होती, तो फिर आप डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में सेशन जज की अदालत में आके आप दरख्वास्त दे सकते हैं 22A की, भाई हम में देखो ये कॉग्निजेबल ऑफेंस हुआ है और पुलिस स्टेशन में गया था, वहाँ FIR नहीं होती, तो फिर आप वहाँ पे सेशन जज उन पुलिस ऑफिसर्स को बुलाएगा, उनको बुला के उनसे पूछेगा कि भाई
آپ واقعی اس یہاں پہ آفینس ہوا ہے، آپ لوگ کیوں خاموش ہیں، کیوں ایف آئی آر نہیں کرتے، اور ڈائریکشن دے سکتا ہے کہ بھئی آپ فوراً ایف آئی آر کریں. تو یہ جو ہے جسٹس آف پیس، ایکس آفیشو جسٹس آف پیس کی جو ہے اختیارات ہیں کہ بھئی وہ پولیس کی جو بھی پولیس اسٹیشن میں جو جتنے ایس ایچ او یا جتنے بھی آفیسرس ہیں ان کو ڈائریکٹ کر سکتا ہے کہ آپ اس کیس میں کگنیزیبل آفینس پرائما فشائے کیسے آپ کیا کریں، ایف آئی آر کر لیں، چاہے وہ شخص نامعلوم ہے یا معلوم مجرم، لیکن ایف آئی آر کرنا آپ کی ذمہ داری ہے. بہرحال اسی کے ساتھ ساتھ یہاں پہ صرف ایف آئی آر کے لیے اختیارات نہیں ہیں، اسی کے ساتھ اگر پولیس آفیسر نیگلیجنس دکھاتا ہے کہ بھئی کوئی شخص ایف آئی آر تو ہو گئی ہے لیکن وہ شخص دندناتا پھر رہا ہے، اس کو گرفتار نہیں کرتا، کگنیزیبل آفینس کمٹ کر کے وہ دندناتا پھر رہا ہے، تب بھی آپ 22A کی اپلیکیشن کر سکتے ہیں، درخواست پٹیشن کر سکتے ہیں سیشن جج کی عدالت میں کہ بھئی ایف آئی آر تو کی ہے، ملزم جو ہے وہ دندناتا پھر رہا ہے، آپ پولیس کو کیا کریں، آرڈر کریں، حکم جاری کریں کہ بھئی آپ اس کیس میں ایف آئی آر کیا کریں، اس شخص کو، اس ملزم کو گرفتار کریں. اسی کے ساتھ جو ہے مزید اختیارات بھی ہیں 22A میں. اس میں یہ اختیار بھی ہے کہ کسی شخص کی ڈاکومنٹ کی ویریفیکیشن کی ذمہ داری جو ہے پولیس کا ہے، کسی شخص کی دوسرے ویریفیکیشن ہیں جو امپورٹنٹ ہیں، جو پولیس کی ذمہ داری ہیں، لیکن وہ اپنی ذمہ داری سے کیا کرتا ہے، پیچھے ہٹ رہا ہے، ذمہ داری پورا نہیں کر رہا، تو جو ایکس آفیشو جسٹس آف پیس جو ہے وہ حکم جاری کر سکتا ہے کہ بھئی آپ یہ کام کریں جو کہ آپ کی لیگل اوبلیگیشنز ہیں. یہ میں نیشنل جوڈیشل پالیسی میٹنگ کمیٹی میں جو بھی فیصلہ ہوا وہ یہ ہے کہ بھئی آپ ابھی پروسیجر یہ ہے کہ بھئی آپ ڈائریکٹ، اگر ایف آئی آر آپ کی نہیں ہوتی، آپ ڈائریکٹ سیشن کورٹ نہیں آ سکتے، پہلے آپ وکیل کے پاس جائیں، بھئی وکیل آپ کو کہے گا کہ بھئی آپ کو کے لیے ایک اپلیکیشن، ایک درخواست تیار کرے گا جس میں آپ پولیس اسٹیشن ان آئی جی تک سب کو پارٹی بنا کے آپ کہیں گے بھئی یہاں پہ کگنیزیبل آفینس ہوا ہے، یہ میڈیکل رپورٹس ہیں، یہ میری سر پہ چوٹیں آئی ہیں، دانت میرا نکل چکا ہے، ٹانگ میری ٹوٹ گئی ہے، یہ چیزیں آپ جو ہیں مینشن کریں گے تو عدالت جو ایس پی ہے وہ ایف آئی آر کرے گا. اس کے بعد 7 دنوں کے اندر بھی وہ ایف آئی آر نہیں کرتا تو پھر آپ اس کے بعد ہی آپ سیشن کورٹ یا سیشن کی عدالت میں حاضری دیں اور اپنی کیس وہاں سے آگے لے کے جائیں. بہرحال یہ تھی سیکشن 22A جس میں نے آپ لوگوں کو بتایا. پہلے ایسا ہوتا تھا کہ ریٹ آف مینڈیمس جو ہے ہائی کورٹ انٹرٹین کرتا تھا، اور جس کے بعد جو ہے اگر آپ کی ایف آئی آر نہیں ہوتی تھی تو ریٹ دائر کرنا ہوتا تھا. ریٹ ایک تو ہوتا ہے مہنگا جو ہے، اور ٹائم اس میں بہت زیادہ کنزیوم ہوتا ہے، اس لیے جو ہے یہ سیکشن 22A کی سب سیکشن 6 کو انسرٹ کیا گیا ہے، جس میں جو ہے یہ سیشن جج اور ڈسٹرکٹ جج کو یہ ایکس آفیشو درجہ دیا گیا ہے کہ بھئی وہ بھی کسی بھی ایسے انڈر سب سیکشن 6 سیکشن 22 جتنے بھی کیا ہیں پاورز ہیں اس کے وہ اختیارات وہ کیا کر سکتا ہے، ایکسرسائز کر سکتا ہے. اسی طرح اعلیٰ جو ہمارے پاس اعلیٰ عدلیہ ہے، سپیریئر کورٹس ہیں، ان پر جو برڈن ہے اس کو کم کیا گیا ہے. بہرحال ایک چیز یہاں نوٹ کرنے کی یہ ہے کہ 2017 سے 2020 تک تقریباً 7 لاکھ سے اوپر جو ہے 22A کی اپلیکیشن مختلف کورٹس میں لائے گئے ہیں، یعنی دائر کیے گئے ہیں اگینسٹ دا نان رجسٹریشن آف ایف آئی آر جو ہیں، جو کہ کافی بہت یعنی ان سیشن کورٹس پر برڈن ہے کہ بھئی یہ تو صرف 22A کی اپلیکیشن ہی نمٹانے میں ہی سارا وقت اپنا صرف کر رہے ہیں. بہرحال
اس کے ساتھ اس کے ڈیوٹیز ہیں کہ بھئی پیس کو مینٹین کرنے کے لیے وہ پولیس کی ایڈ لے سکتا ہے، کسی کو اریسٹ کر سکتا ہے، اور یہ سارے کام، یہ اختیارات انڈر 22 ہے پولیس یعنی جو جسٹس آف پیس ہے وہ کر سکتا ہے۔ تو چلیے جی، آج کے لیے اتنا ہی، مجھے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اللہ حافظ، بائے بائے۔